बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज हम बात करते हैं शहबाज गिल की मौजूदा जो सूरत हाल है। शहबाज गिल के हवाले से कुछ स्पेकुलेशंस हैं, कुछ ख़बरें हैं कि वो आज जब उन्हें पुलिस ने जिस्मानी रिमांड के लिए पिम्स हॉस्पिटल से आपने हासिल किया, उनको साथ लेकर गए तो वो रोते रहे, फूट फूट कर रोते रहे। उनको कुछ वीडियोज़ भी हैं, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और शहबाज गिल के हवाले से जो अदालत के अंदर हुआ उसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि अदालत के अंदर क्या होता रहा, शहबाज गिल के वकला की तरफ से क्या मुतालबा किया गया और अदालत ने क्या हुक्म दिया। तो शुरू कर लेते हैं। शहबाज गिल की जो मेडिकल रिपोर्ट थी वो रात को 12-1 बजे के बाद पिम्स हॉस्पिटल की जो एक डॉक्टर्स की टीम थी 5-6 रुकनी, उस टीम ने वो रिपोर्ट कंपाइल करके दी और उस रिपोर्ट बड़ी कंप्रीहेंसिव रिपोर्ट थी। उस रिपोर्ट के अंदर यह बताया गया कि शहबाज गिल मुकम्मल तौर पर मेडिकली फ़िट हैं। उनकी एक एक चीज़ की निशानदही करके बताया गया कि ना उन्हें कमर की दर्द है, ना ही उन्हें कोई डिप्रेशन है, ना उनका ब्लड प्रेशर का इशू है, ना उनका कार्डिक इशू है। मतलब तमाम चीज़ों को एक एक करके उसमें बताया गया कि उन्हें कोई भी ऐसा इशू नहीं है। हाँ, ये ज़रूर कहा गया कि क्योंकि वो अस्थमैटिक हैं, लेकिन उन्हें अभी अस्थमे की भी कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, दमे का भी इस वक्त कोई ऐसा अटैक या कोई इशू नहीं है, तो ये फिट हैं, इन्हें पुलिस के हवाले किया जा सकता है। लेकिन पुलिस, चूंकि इस वक्त ये एक हाई प्रोफाइल केस है, स्पेकुलेशंस बहुत ज़्यादा इसके ऊपर होती हैं, तो इसलिए पुलिस ने अवॉइड किया रात को शहबाज गिल को अपनी हिरासत में लेने से। क्योंकि जैसे ही पुलिस उसको अपनी हिरासत में लेती, एक तो वो जो जिस्मानी रिमांड था जो अदालत ने दिया था वो रिमांड शुरू हो जाना था, और साथ ही ये जो स्पेकुलेशंस हैं बाहर होती हैं, सोशल मीडिया पर होती है, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का जो सोशल मीडिया प्रोपेगेंडा करता है, वो शुरू हो जाना था कि रात के अंधेरे में जब वहाँ पर कोई नहीं था, कोई पहरा नहीं दे रहा था, तो शहबाज गिल को डॉक्टर्स पर दबाव डाल के मेडिकल रिपोर्ट चेंज कराई गई और उसको साथ ले गए। तो इसलिए पुलिस ने वेट किया, और वेट करने के बाद शहबाज गिल को सुबह जो है वो अपने साथ ले जाने का फ़ैसला किया। तो सुबह जब उन्होंने ले जाने का फ़ैसला किया तो साथ ये भी फैसला हुआ कि हम इसको मजिस्ट्रेट जो भी मजिस्ट्रेट है उसके सामने पेश करेंगे, ताकि मजिस्ट्रेट को भी पता कर चल सके वो सारा मामला। तो उसके बाद उसको रिमांड इसका जो है शुरू होगा। तो वो मजिस्ट्रेट के सामने जब ले जाने लगे, जब उनको पिम्स से निकाला गया, तो वो एक तो बहुत उनकी अजीब सूरत हाल थी, वो बिल्कुल देखकर हैरानी हुई कि ये शहबाज गिल साहब की हालत है। वो रोते भी रहे और आह बका करते रहे, और वो उनकी तरफ से ये मुतालबा किया जाता रहा कि मेरा ऑक्सीजन मास्क दें। जबकि पुलिस की तरफ से एक स्टेटमेंट जारी हुआ कि शहबाज गिल साहब हिले बहानों से, तफ्तीश से बचना चाहते हैं, जिस्मानी रिमांड से बचना चाहते हैं, इसलिए ये इस तरह की जो है वो बकौल पुलिस के कि वो हिले बहाने कर रहे हैं, एक्टिंग कर रहे हैं। लेकिन वो जो वीडियोज़ हैं वो मैं साथ चला रहा हूँ, आप देख सकते हैं। अब इस पे चूँकि मैं तो कोई ऐसी शहबाज गिल की नीयत का मुझे नहीं पता। अच्छा, इसके बाद इसके ऊपर हम आते हैं कि क्या हुआ है और क्या रहा है, माजी में वो क्या कहते रहे दूसरों की बीमारियों के बारे में। उसके बाद जब उन्हें अदालत में ले जाया गया, तो अदालत में जाकर उस जज के सामने, मजिस्ट्रेट के सामने उन्होंने थोड़ा सा मज़ीद इस चीज़ को जो है वो बढ़ाया। वहाँ पर बल्कि जो रिपोर्टिंग कर रहे थे वहाँ पर लोग उनके बकौल शहबाज गिल साहब फूट फूट कर रोए भी हैं जज के सामने। और वो रोने का मकसद भी यही था शायद कि तफ्तीश से बचा जा सके, जो फिज़िकल रिमांड है जो पुलिस के पास है वो उससे बचा जा सके। शहबाज गिल साहब की अब ये चीज़ समझ में नहीं आ रही कि वो पुलिस के रिमांड से बचना क्यों चाहते हैं। ये भी एक पॉइंट है, लेकिन इसके ऊपर भी हम आएंगे, इसके ऊपर भी एक कहानी है कि वो पुलिस रिमांड से बचना क्यों चाहते हैं। बेसिकली वो बचना नहीं चाहते, बचाना चाहते हैं। वो बचाना किसको चाहते हैं, इसके ऊपर भी हम बात करते हैं। लेकिन इससे पहले जुडिशल मजिस्ट्रेट ने फिर जब उनकी हालत देखी, जो भी उनके सामने वो कर रहे थे या हो रहा था, तो उन्होंने फिर फिल वक्त जो है वो पुलिस को फिज़िकल रिमांड देने से रोका, और उन्होंने शहबाज गिल साहब को जो है वो मेडिकल के लिए पिम्स में रखने का जो है वो हुक्म दिया। उन्होंने कहा जिनको उन्होंने फिज़िकल जो रिमांड था उसको सस्पेंड किया, मुअत्तल किया, कैंसिल नहीं किया, मुअत्तल किया। ये भी एक स्पेकुलेशन है कि उन्होंने कैंसिल कर दिया, यानी कि इसके बाद उनका जिस्मानी रिमांड होगा ही नहीं। नहीं जी, उनका जिस्मानी रिमांड उसी वक्त होगा जब वो पुलिस की हिरासत में आएंगे, उसके बाद 48 आवर्स का जिस्मानी रिमांड पुलिस लेगी। उन्होंने सस्पेंड कर दिया ताकि उनकी जो फिजिकल और जो मेडिकली सूरत हाल है वो बेहतर हो सके, इसलिए उन्होंने पिम्स में रखने का उनको हुक्म दिया कि उनको मंडे तक मॉनिटर किया जाए पिम्स में रखने का। और उस दौरान जो शहबाज गिल के वकला थे वो कोशिश करते रहे, मुतालबा करते रहे मजिस्ट्रेट से कि वो शहबाज गिल का जो फिज़िकल रिमांड है उसको कैंसिल कर दें,
اس کو ختم کر دیں، وہ ہو چکا ہے، لیکن وہ کیسے ہو چکا، وہ تو ہاسپٹل میں تھے، تو اس لیے یہ بڑا ایک سولڈ پوائنٹ تھا پولیس کے پاس، تو مجسٹریٹ نے اس استدعا کو، اس درخواست کو مسترد کر دیا جو پی ٹی آئی کے وکلاء کی طرف سے کی جا رہی تھی کہ جوڈیشل جو جسمانی ریمانڈ ہو چکا ہے تو اب مزید جسمانی ریمانڈ نہ دیں، تو مجسٹریٹ کی طرف سے ریمارکس دیے گئے کہ جسمانی ریمانڈ تو ابھی شروع ہی نہیں ہوا ٹیکنیکلی، تو وہ ختم کیسے ہو گیا؟ تو یہ سارا ماجرا ہوا، سارا معاملہ ہوا، تو شہباز گل صاحب کو اب دوبارہ پیمز منتقل کیا جائے گا منڈے تک، جیسے ان کی اسٹیبل حالت ہوگی تو ان کو دوبارہ جو ہے وہ فزیکل ریمانڈ پہ پولیس لے گی، وہ 48 آورز پولیس نے ہر صورت پورے کرنے ہیں۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شہباز گل صاحب بچنا کیوں چاہتے ہیں فزیکل ریمانڈ سے، جو پولیس کا جسمانی ریمانڈ ہے اس سے بچنا کیوں چاہتے ہیں؟ پھر شہباز گل صاحب کے بچنے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ بچانا چاہتے ہیں کسی کو۔ پہلی بات تو ان کو جب وہ جسمانی ریمانڈ پہ تھے تو ان کے سامنے بہت سی ایسے چیزیں رکھی گئیں، ان کو پتہ چل گیا کہ پولیس کا ریمانڈ ہوتا کیا ہے۔ ڈیفینیٹلی جب آپ فوج میں تفریق پر بات کرتے ہیں تو فوج وہ کبھی برداشت نہیں کرتی، فوج کو گالی دے دیں فوج برداشت کرتی آئی ہے، میاں نواز شریف نے فوج پر بہت سخت تنقید کی، فوج برداشت کرتی آئی ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب فوج پہ بہت سخت تنقید کرتے ہیں، فوج برداشت کرتی آئی ہے اور کرتی ہے۔ لیکن جب آپ فوج میں تنقید کرتے ہیں اور تفریق کرتے ہیں، جب فوج میں آپ بغاوت کی بات کرتے ہیں، جب فوج کے لوئر رینک کو اپر رینک کے خلاف بغاوت کے پر اکساتے ہیں، فوج وہ کبھی برداشت نہیں کرتی، فوج پہ ہمیشہ اس پہ ری ایکشن آیا ہے۔ یہ ہماری ہسٹری ہے پاکستان کی، اگر آپ ماضی میں جائیں یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا، ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ پہلی دفعہ شہباز گل کے ساتھ ہو رہا ہے، نہیں۔ آپ جوید ہاشمی کو دیکھیں، جوید ہاشمی نے بھی ایک اسی طرح کا بیان دیا تھا، شہباز گل کا تو بیان پوری پاکستان نے، پوری دنیا نے سنا ہے۔ جوید ہاشمی نے پارلیمنٹ ہاؤس میں ایک کمرے کے اندر صحافیوں کو بلا کر ایک ریٹن بیان تھا، صرف اس بنیاد پر جوید ہاشمی کو جیل میں ڈالا گیا، جوید ہاشمی کو بغاوت کی باقاعدہ سزا ملی، اور وہ ایسا ٹارچر یا ایسی سزا تھی جسمانی اور ذہنی کے ان کی جو اس کے جو اثرات ہیں وہ اس عمر میں آپ جوید ہاشمی میں دیکھ سکتے ہیں، تو اس پہ کبھی معافی نہیں ملتی، اور یہ ہے بھی، اس پہ ایسی تعزیرات لگی ہیں، 10 جو تعزیرات لگی ہیں اس پہ بغاوت ہے، غداری ہے، مختلف سیڈیشن کی جو ہیں، تو اس پہ معافی تو کبھی ملتی نہیں ہے، وہ اور یہ بڑی سخت ہیں۔ تو فوج میں وہ اس پہ عمران خان صاحب خود کہتے ہیں، عمران خان صاحب کا اپنا سٹیٹمنٹ ہے کہ شہباز گل نے جو الفاظ کہے وہ ان کو نہیں کہنے چاہیے تھے، فوج میں بغاوت پر اکسانے کے مترادف ہے، یہ عمران خان صاحب کا اپنا سٹیٹمنٹ ہے۔ فیصل جوید کا سٹیٹمنٹ آپ نے سنا، شاہ محمود قریشی کا سٹیٹمنٹ آپ نے سنا، فہد چودھری کا اپنا سٹیٹمنٹ آپ نے سنا، پی ٹی آئی کو کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جس نے کنڈیم نہیں کیا شہباز گل کے اس سٹیٹمنٹ کو، اور اس کی شدت کو خود پی ٹی آئی بیان کرتی آ رہی ہے کہ یہ بہت جو ہے وہ شدید قسم کا ایک سٹیٹمنٹ ہے۔ تو اب یہ جو شہباز گل صاحب برداشت کر رہے ہیں یہ اس کی انٹینسٹی ہے۔ بچانا وہ کس کو چاہتے ہیں؟ بچانا وہ لوگوں کو چاہتے ہیں جو ان کے ساتھ اس وقت بیٹھے تھے، جن کے بارے میں وہ پہلے بیان دے چکے ہیں، وہ اسے مکرنا چاہتے ہیں۔ جب پہلے 2 دن تھے اس دوران جو ریمانڈ تھا، اس ریمانڈ میں وہ طوطے کی طرح بولے ہیں، تو اس میں انہوں نے بہت سی چیزیں بتائی ہیں، اب ان سے پھرنا چاہتے ہیں۔ اب پولیس چاہتی ہے جو چیزیں انہوں نے بتائی ہیں وہ ان کو کنفرم کریں، ان کی تصدیق کریں تاکہ ہم آگے نکل سکیں، لیکن چونکہ اب وہ اس سے بچنا چاہتے ہیں، جب وہ پہلے 2 دن بیان دے چکے ہیں، اس لیے اب وہ ان بیانات سے چونکہ بھاگنا چاہتے ہیں، اس لیے وہ مزید ریمانڈ میں نہیں آنا چاہتے، یہ وجہ ہے، اس میں بچانا چاہتے ہیں۔ ڈیفینیٹلی انہوں نے کن کا نام نہیں، عمران خان صاحب بھی ڈالے ہوں گے، انہوں نے فہد چودھری کو بھی ڈال دیا ہوگا، جو لوگ بھی آئے ہوں گے آس پاس جو تھے اس وقت انہوں نے ڈال دیا ہوگا، بلکہ ہمارے پاس تو خبر یہ ہے کہ بشرا بی بی کا بھی نام انہوں نے لیا ہے۔ تو جب وہ اس بنیاد پر ان لوگوں کے خلاف کاروائی ہونی ہے تو شہباز گل ان کو بچانا چاہتے ہیں، اس لیے وہ دوبارہ جو 2 دن کا ریمانڈ ہے وہ اس میں نہیں جانا چاہتے، جو پہلے 2 دن انہوں نے سنگنگ کی ہے وہ سنگنگ سے واک آؤٹ کرنا چاہتے ہیں، تو اس لیے وہ اس سے بچنا چاہتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ جو فزیکل ریمانڈ سے بچنا چاہتے ہیں یہ کبھی ہوگا نہیں، پولیس اپنی تفتیش پوری کر کے رہے گی، پولیس تب تک اپنا چلان ہی پیش نہیں کرے گی جب تک تفتیش پوری نہیں ہوگی، جب تک یہ معاملات پورے نہیں ہوں گے پولیس کبھی پیچھے نہیں ہٹے گی۔ پولیس نے 2 دن کا یہ ریمانڈ جسمانی لینا ہی لینا ہے، اور انہوں نے اپنی تفتیش پوری کرنی ہی کرنی، اس کے بعد چلان پیش ہونا، ورنہ یہ کیس آگے چلنا ہی نہیں ہے۔ ایک بات، دوسری بات، شہباز گل صاحب جو آج روتے رہے، یا شہباز گل صاحب کی جو صورتحال تھی، بڑی ناگفتہ بے صورتحال تھی،
تو اس کے اوپر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ایکٹنگ کر رہے تھے، ان کی نیت اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ لیکن ماضی میں اگر ہم جائیں تو شہباز گل صاحب لوگوں کے نیتوں پر بات کرتے تھے، شاید وہ خدا تھے، بننے کی کوشش کرتے تھے کہ ان کو پتہ تھا کہ کسی کی نیت کیا ہے۔ وہ یہ کہتے تھے کہ یہ فلاں بندہ جو ہے یہ بیماری کا مذاق اس لیے بیماری کا جو بہانہ اس لیے کر رہا ہے کہ اس سزا سے بچنا چاہتا ہے، یہ جیل سے بچنا چاہتا ہے۔ میاں نواز شریف کے بارے میں یہ کہتے تھے کہ میاں نواز شریف کو دل کی بیماری ضرور ہے، ان کو دل لگی ہے اور ان کی اور شادی کر دیں، اس طرح کے ان کے اوپر تو جھکتے مارتے تھے۔ پھر مریم نواز کے بارے میں ایسی باتیں کی جاتی تھی، کلثوم نواز کے بارے میں ایسی باتیں کی جاتی تھی۔ اب جو شہباز گل صاحب ہیں وہ اپنے ہی الفاظ کی جکڑ میں ہیں اور مکافات عمل جو ہے وہ بھگت رہے ہیں، اور اس وقت جن لوگوں کی بیماریوں کا وہ مذاق اڑاتے تھے یا جن پارٹیز کے لیڈران کی کا مذاق اڑاتے تھے، اب ان کے جو ورکر ہیں وہ شہباز گل کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ تو اللہ بہتر جانتا ہے شہباز گل کے ساتھ واقعی جو وہ کر رہے ہیں، جو نظر آ رہا وہی ہے۔ اللہ ان کے حال پر رحم کرے، ان کی بیماری کو کم کرے، ان کے تکلیف کو کم کرے، لیکن جو انہوں نے جرم کیا اس کی سزا تو ان کو ملنی ہے۔ تو باقی ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم جو ایک سیاسی معاملات میں آگے بڑھ جاتے ہیں اور تمام اخلاقیات کو بھول جاتے ہیں، اور پھر جب ہم پہ پڑتی ہے تو پھر ہم دوسروں کو کہتے ہیں کہ میرا مشکل وقت ہے، میرا ساتھ دیں، تو ہمیں پہلے ہی باقیوں کے مشکل وقت میں بھی ان کی بیماری پہ مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ بہت شکریہ، اگلے ویلاگ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔